अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहती हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल बटन को लाजमी प्रेस कीजिएगा। चलें तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। काशिफ कार से बाहर निकल आया। जैसे ही वो गाड़ी से बाहर निकला, दूर दूर तक गहरे सन्नाटे और खामोशी का राज था, लेकिन पायल की आवाज़ बराबर इसके कानों को सुनाई दे रही थी। खौफ का एहसास इसके दिल में सरायत करने लगा। वीराने और सन्नाटे में पायल की आवाज़ अच्छे खासे लोगों का खून खुश करने के लिए काफ़ी थी। काशिफ को वो सारी पुरस्कार कहानियाँ याद आने लगी थी जो कि इस सड़क से मंसूब थी। वो इधर उधर देख ही रहा था कि अचानक इसको दूर से रोशनी अपनी तरफ आती नजर आई। इसने गौर से देखा तो कोई इंसान हाथ में लालटेन लिए चला रहा था। जैसे ही वो शख्स इसके करीब आ गया, ये देखकर वो हैरान हो गया। वो एक लड़की थी जो कि देखने में देहाती मालूम होती थी। इस लड़की ने घाघरा चोली ज़ेब तन कर रखा था, जो कि अक्सर व बेशतर इस इलाके के बंजारे पहना करते थे। इस लड़की ने खालिस देहाती लहजे में काशिफ को मुखातिब किया। बाबू, क्या हुआ? गाड़ी ख़राब हो गई है? नहीं, गाड़ी तो ठीक है, मगर अफसोस पेट्रोल ख़त्म हो गया है। काशिफ ने मायूसी से सर हिलाते हुए कहा। ओह, लड़की ने तासुफ का इज़हार किया। बस अब इंतज़ार है कोई मदद आ जाए। मगर तुम इस वीराने में कैसे? काशिफ ने हैरत से कहा। बाबू, यहाँ थोड़ी दूर एक बस्ती है जहाँ हमारा घर है। हम भूले भटके राहगीरों की मदद करते हैं। लड़की मुस्कुरा कर बोली, मगर मैंने तो सुना है यहाँ कोई आबादी नहीं है और यहाँ पर आमदोरफ्त की पाबंदी है। वो बदस्तूर हैरत भरे लहजे में बोला। लालटेन की रोशनी में इसने देखा कि इसकी बात सुनकर लड़की के चेहरे पर एक रंग सा आकर गुजर गया है, जैसे वो हैरान सी हो गई हो। दूसरे पल वो मुस्कुरा कर बोली, नहीं बाबू, यहाँ एक डाकुओं का गिरोह है जो आवाम को परेशान करता है, लोगों से लूट मार करता है। अच्छा, जवाब मुख्तसर था। बाबू, तुम हमारे घर चलो, रात हमारे घर में गुजार लेना। सुबह कोई ना कोई गाड़ी गुजरेगी तो फिर पेट्रोल का भी कुछ इंतज़ाम हो जाएगा। लड़की फिर मुस्कुराई थी। काशिफ ने दिल में सोचा कि सारी रात यहाँ गाड़ी में काली करने से बेहतर है लड़की के साथ चला जाए। सुबह होने पर देखा जाएगा, क्योंकि अभी दूसरी किसी गाड़ी के गुजरने के कोई आसार नहीं है। मीटिंग तो ख़राब हो ही गई है, चुनाचा काशिफ इस बात में सर हिलाते हुए इसके साथ चल पड़ा था। चलने से पहले कार के डैशबोर्ड से टॉर्च निकालना नहीं भूलता था। डैशबोर्ड में हमेशा ही एक टॉर्च मौजूद रहती थी, ताकि अगर कार में कोई छोटी मोटी ख़राबी हो जाए तो टॉर्च की रोशनी की मदद से दूर की जा सके। लड़की आगे आगे चली जा रही थी और वो उसके पीछे था। टॉर्च की रोशनी में काशिफ ने लड़की के सरापे को गौर से देखा। लड़की बेहद हसीन थी और इसकी चाल बहुत दिलकश थी। बाबू, क्या नाम है तुम्हारा? लड़की ने चलते चलते पूछा। काशिफ खान। क्या करते हो बाबू? कारोबार है मेरा कपड़े का। लड़की ने कोई जवाब ना दिया। वो दोनों चलते ही रहे। काशिफ बस लड़की के दिलकश चाल को देखता चला जा रहा था। इसे अपनी कारोबारी मीटिंग के ख़राब होने का बहुत अफसोस था, मगर क्या हो सकता था। थोड़ी दूर चलने के बाद इसको आबादी के आसार नज़र आए। चांद की रोशनी में मकानों के धुंधले और मुलगजे साए देखकर इसका हौसला बुलंद हो गया। आबादी देखकर उम्मीद जाग गई। चलो, रात का कोई इंतज़ाम हो गया, वरना पहले इसके दिलो दिमाग में यही था कि लड़की झूठ बोल रही है। थोड़ी दूर चलने के बाद मकानात साफ और वाज़िया नज़र आने लगे थे, लेकिन दूर दूर तक कोई नज़र नहीं आ रहा था। अजीब सा गैर फितरी सा सन्नाटा तारी था, जैसा सन्नाटा कब्रिस्तानों में होता है। वो इस चीज़ को महसूस किए बगैर ना रह सका था। इतना सन्नाटा क्यों है? बिल्कुल गैर फितरी सा। काशिफ ने हैरत से पूछा। इसकी बात सुनकर लड़की चौंक गई। अपने आप को संभालती हुई बोली, तुमको परेशान होने की ज़रूरत नहीं बाबू, सीधे सादे देहाती हैं, ज़्यादा देर तक जागने के आदी नहीं, जल्द सोने चले जाते हैं। इसने कोई जवाब नहीं दिया। न जाने क्यों ऐसा लगा कि झूठ बोल रही है, मगर क्यों?
اس کا جواب کاشف کے پاس نہیں تھا۔ اس نے سوچا جو ہوگا دیکھا جائے گا، ابھی فی الحال اس کے ساتھ چلے جانا ہی بہتر ہے۔ اس کے ذہن میں یہ خیال تھا کہ یہ لڑکی ضرور اس علاقے کے ڈاکوؤں کی ساتھی تھی، مگر اس نے خود کو حالات کے حوالے کر دینا بہتر سمجھا، کیونکہ وہ ساری رات گاڑی میں تو نہیں گزار سکتا تھا۔ چنانچہ کاشف چپ چاپ اس کے ساتھ چلا آ رہا تھا۔ کچھ ہی لمحات کے بعد اچانک وہ اس کی جانب دیکھ کر گویا ہوا۔ کیا نام ہے تمہارا؟ زاغونہ۔ نام بڑا ہی عجیب سا تھا، ایسا نام تو اس نے زندگی میں پہلے بار ہی سنا تھا۔ لڑکی کاشف کو مسلمان معلوم نہیں ہوتی تھی، مگر اس نے اس کا دل رکھنے کے لیے اس کے نام کی تعریف کرتے ہوئے کہا، بہت خوبصورت نام ہے جو کہ تم پر جچ رہا ہے۔ اپنی تعریف پر کاشف نے اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ دیکھی جس میں احساس تفاخر نمایاں تھا۔ اس کی مسکراہٹ کاشف کو سپاٹ اور کھوکھلی لگی، بالکل غیر فطری۔ زندگی کے ہر احساس سے عاری کاشف کو کوشش کے باوجود بھی اس میں زندگی تلاش نہ کر سکا۔ اچانک لڑکی نے مسکرا کر کاشف کو مخاطب کیا، تم مجھے توہم پرست انسان معلوم ہوتے ہو۔ اگر بستی میں سناٹا ہے، اس میں غیر فطری پن کہاں سے گھس آیا؟ شاید میں نے غلط کہا ہو، لیکن مجھے نہ جانے کیوں ایسا لگ رہا ہے میرے قدم کسی بستی کے بجائے قبرستان کی سمت اٹھ رہے ہوں۔ لڑکی نے کوئی جواب نہ دیا، بس عجیب انداز میں مسکرا کر رہ گئی۔ جس انداز میں وہ مسکرائی، اس کو دیکھ کر اس کو پھر کسی گڑبڑ کا احساس ہونے لگا تھا۔ اس کو ایسا لگ رہا تھا کہ اس کے ارد گرد کوئی اندیکھا جال سا ہے جس میں وہ پھنس رہا ہے۔ کچھ دور چلنے کے بعد چاند کی روشنی میں کاشف کو پتھر کا ایک مجسمہ نظر آیا۔ پتھر کے اس مجسمے کو دیکھ کر وہ حیران ہوئے بغیر نہ رہ سکا۔ ایک عجیب سا مجسمہ تھا جس کو وہ کوئی نام نہ دے سکا۔ ٹارچ کی روشنی میں اس نے دیکھا یہ مجسمہ کسی عورت کا تھا جس کے خد و خال نہایت خوبصورت تھے۔ عجیب بات یہ تھی کہ اس مجسمے کو دیکھ کر کاشف کے اندر ایک سرد لہر سی دوڑتی محسوس ہوئی تھی۔ اس مجسمے کو دیکھ کر کسی ریاست کے حکمران کا گمان ہوتا تھا۔ یہ کس کا مجسمہ ہے؟ کاشف نے زاغونہ سے سوال کیا۔ یہ ہماری دیوی ہے رامونا، ہم اس کی پوجا کرتے ہیں، یہی ہے جو ہم کو موت کے بعد زندگی دے گی، زاغونہ نے عقید تمندانہ انداز میں جواب دیا۔ کاشف اس کے شرکیہ خیالات سن کر کانپ کر رہ گیا کہ زاغونہ نے پتھر کے مجسمے سے اپنی تمام تر امیدیں وابستہ کر لی تھیں، حالانکہ امیدوں کا محور صرف اور صرف ذات واحد ہی ہونی چاہیے۔ کچھ ہی دیر کے بعد وہ بستی کے اندر داخل ہو گئی۔ بستی کے اندر مزید حیرتوں کا سامنا کرنا پڑا۔ اس بستی کو دیکھ کر ایسا لگتا تھا کہ وہ کسی دفن شدہ شہر میں آ گیا ہو۔ یوں لگتا تھا کہ بستی آثار قدیمہ کی دریافت ہو۔ کوئی بھی مکان سالم حالت میں نہ تھا، سب ٹوٹ پھوٹ چکے تھے۔ اکثریت ایسے مکانوں کی تھی جو کہ کھنڈر معلوم ہوتے تھے۔ وہ اگر مضبوط اعصاب کا مالک نہ ہوتا تو شاید بے ہوش ہو کر گر جاتا۔ رات کے اندھیرے میں لالٹین کی روشنی میں ایک پراسرار لڑکی کاشف کو ایسی بستی میں لے آئی تھی جو کہ زیادہ تر اجاڑ اور ویران معلوم ہوتی تھی۔ اب تو وہ ساری پراسرار کہانیاں یاد آنے لگی تھی جو اس سڑک سے منسوب تھی۔ ایک سرد سی لہر اس کو اپنے جسم میں دوڑتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ کاشف نے سوچا جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ اس نے اپنے آپ کو حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار کر لیا تھا۔ وہ دونوں آگے چلتے جا رہے تھے، ایک ایسے مکان میں داخل ہوئے جو کہ دوسرے مکانوں کی طرح اجاڑ ویران اور کھنڈر سا بنا ہوا تھا۔ لڑکی اس کو لے کر ایک ایسے کمرے میں پہنچی جہاں دیواروں پر انرجی سیور کی جگہ بڑی موم بتیاں روشن تھیں جو کہ دیکھنے میں بڑا ہی پراسرار تاثر پیش کر رہی تھی۔ ان روشن موم بتیوں کو دیکھ کر کاشف نے اپنے جسم میں لرزش محسوس کی تھی۔ نہ جانے کیوں سے یہ سارا ماحول آسیبی لگ رہا تھا۔ کمرے کی دیواریں سیاہ تھی۔ باہر بائیں طرف والی دیوار کے ساتھ ایک چارپائی بچھی ہوئی تھی۔ چارپائی پر ایک پرانا سا گدا بچھا ہوا تھا۔ دیوار کے دوسری طرف ایک کائی زدہ مٹکا اور گلاس موجود تھا، لیکن کمرے میں کسی طرح کے پنکھے کا کوئی بھی وجود نہ تھا۔
لیکن پنکھا نہ ہونے کے باوجود کاشف کو گرمی کا ذرا بھی احساس نہ تھا، بلکہ اس کو ہلکی سی سردی محسوس ہو رہی تھی جو اس کے لیے نہایت ہی حیرت انگیز تھی۔ کیا اس گھر میں تمہارے علاوہ کوئی نہیں ہے؟ کاشف نے حیرانی سے پوچھا۔ نہیں، میں یہاں اکیلی رہتی ہوں، لیکن تم پریشان مت ہو، صبح ہوتے ہی چلے جانا، زاؤنا مسکرائی۔ شکریہ، مگر کیا بستی کے دوسرے لوگ تمہارے گھر کسی اجنبی مرد کی موجودگی پر اعتراض نہیں کریں گے؟ اوہ، تم ان کی فکر مت کرو، یہاں کوئی کسی کے ذاتی معاملات میں دخل نہیں کرتا، زاؤنا نے جواب دیا۔ مجھے حیرت ہے۔ اوہ، تم اس کی فکر نہ کرو، میں تمہارے لیے کچھ کھانے کے لیے لاتی ہوں۔ اتنا کہہ کر وہ اس کا جواب سنے بغیر ہی باہر نکل گئی۔ کہانی کا اگلا پارٹ دیکھنے کے لیے آپ کو انتظار کرنا پڑے گا، اور تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اینڈ سبسکرائب کریں، اور بیل بٹن کو لازمی پریس کریں۔ اللہ حافظ۔